सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान की जो कौम है उसकी बर्बादी कैसे हुई और कौन लोग हैं इन्हें बर्बाद करने वाले, आज दो मुख्तसर सी वीडियो भी पीछे चलाएंगे और आपको बताएंगे कि आज के हालात में जो पाकिस्तानी कौम है वो क्यों बर्बाद हुई। उसकी वजह ये, कल एक मुझे किसी ने वीडियो भेजी, मेरे ख्याल एक से ज़्यादा लोगों ने, और वहाँ पे एक मौलाना साहब हैं बैठे हुए, उनसे ये सवाल किया गया कि आज कौन सी कौम आप देखते हैं या पिछली कोई ऐसी कौम बताइए जो गंदा पानी पीते थे, कुत्ते का गोश्त खाते थे, गधे का गोश्त खाते थे, डड्डू का गोश्त खाते थे, मिलावट वाली चीज़ें थी और एक दूसरे को बेचते थे। रिश्वत, हरामखोरी, हर वो काम जिसकी इस्लाम ने इजाज़त नहीं दी, शिरक, जो आज का असल मैं आपको तो कुछ चीज़ें दिखाने वाला हूँ। तो वो सवाल ये था कि वो किस नबी के दौर में था, उनकी नाफरमानी नबी की गई और इस कौम के ऊपर अज़ाब आया हुआ है। तो वो मौलवी कहने लगा कि ये तो आज के हालात लग रहे हैं जो आपने बताए हैं कि कुत्ते का गोश्त, कब्रों से औरतों को निकाल के उनके साथ ज़ना, बच्चों के साथ मदरसों में ज़ना, और वो काम जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ना कोई बच्ची महफूज, ना कोई बच्चा महफूज, जो आ जाए काबू में उसकी बलि दे देते हैं। कभी पुलिस स्टेशन में पुलिस वाले करोड़ों रुपए लेके भाइयों को, 3 भाइयों को जो कत्ल करवाया, वो भी पता चल गया, वीडियो सामने आ गई है, और 3 माह तक उनको फेंटी भी लगाते रहिए पुलिस वाले। हर हरामखोरी की आदत किस कौम में है? चले मैं आपसे पूछता हूँ, जो बड़े कहते हैं जी हम पाकिस्तानी कौम के वफादार हैं, वो आके जवाब दें। कोई मुल्क मुझे बताएं, सिर्फ पाकिस्तान आपको नजर आएगा। और दूसरे मुल्कों की तो हमें तब फिक्र हो जब हमारा खाना खराब ना हुआ हो, फिर ही हम किसी दूसरे मुल्क की बात कर सकते हैं। अभी ये वीडियो पीछे देखे दो चंद सेकंड की, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या हालात है। ये पीर फकीर और गाने लगे हुए तेरे इश्क दे विच बदनाम हुआ, और साथ इनको ये वो सलामी दे रही है, पैसे दे रही है। पैसे दे के भी बदनाम ही होना है, नाम ही दो फिर भी बदनाम ही है, फिक्र नहीं करने की जरूरत। और मजमा लगा हुआ, एक से ज्यादा वीडियो हमारे पास है, 2-3 चला देते हैं। लेकिन मैं बताना ये चाहता हूं कि कौम बर्बाद हो चुकी, अखलाकियात बर्बाद हो चुकी, इंसानियत का जनाजा निकल चुका। सरबराह आपके जो है वो तमाशबीन है। सरबराह जो आपके है, उन्होंने आपको ऐसी चक्की में पीसा कि अब आप आदी हो चुके हैं। और उन्होंने क्यों पीसा, ये मैं आपको अभी बता देता हूँ। अंदाज़ा लगा सकते कि हर बड़े होटल में जना के अड्डे बने हुए, वहाँ पे बड़े बड़े जागीरदार, बड़े बड़े ये जो आपके वोट के साथ आते हैं, ये सब वहाँ पे आके तमाशबीनी करते हैं। और फिर वहाँ पे जब इनकी कोई बात नहीं मानता, क्योंकि ये फ्री खाते में होते हैं ना, ये तो खिदमत उनकी करेंगी। ये जितनी भी तवाइफें हैं, ये जो भी ये होटलों में कारोबार चल रहा है, तो फिर ही वो बिजनेस चलेगा ना। तो नॉर्मल इनको, अगर मैं अब वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन आप समझ गए होंगे जिन्होंने वो एक साफा सा पटका सा रखा होता है कंधे के ऊपर, उनका बिजनेस क्या होता है। और ये सबका ये कारोबार है। इस कारोबार में इतने ये अपने आप को गुमराह कर चुके हैं कि वहां पे हर चीज का जनाजा निकाल दिया। तेरे इश्क दे विच बदनाम होवा, इस तरह की गाने लगा के, इस तरह की कवालियां लगा के, कोई 4 कवाल आ जाते हैं, उनकी भी दिहाड़ी बन जाती है। पीर साहब बैठे हुए हैं और पीर साहब ये पैसे इकट्ठे करेंगे और फिर पता नहीं ये क्या करते ये पैसों का, गरीब तक नहीं पहुंचते, ये गारंटी आपको मैं देता। और ये पीर साहब वैसे नहीं बैठे हुए कि ऊपर तक पैसे जाने इनके, उनका भी हिस्सा चलना जिन्होंने इन्हें यहाँ पे बिठाया हुआ है। और आज के दौर में सबसे बड़ी अच्छी ज़बरदस्त जो तजारत है, वो आपको यही मिलेगी, पीरी फकीरी। आप पाकिस्तान के किसी इलाके में चले जाएं, हर 2 नंबरी काम आपको मिलेगा। मैं कल देख रहा था,
وہ کہتا 20 سال کی لڑکی دکھا کے 75 سال کی یا 60 سال کی اس کی رخصتی کر دی, وہ گھونگھٹ اٹھایا, کہتا میں تو مرن والا سی. اندازہ لگا سکتے ہیں آپ؟ ایک چیز یہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے, اور اس کی پردہ پوشی کرنے والے جو حرام خور ہیں ان کو بھی یہ جیب خرچ دیتے ہیں کہ آپ نے کوئی سوشل میڈیا پہ اس طرح کی دے رہی ہے تو چیف آف آرمی اسٹاف کی تصویر لگا کے کوئی بیٹھا ہوا ہے, کوئی کسی کی لگا کے بیٹھا ہوا ہے, اور وہ ہر وہ کام کر رہے ہیں جو سچ اور جھوٹ جس طرح پاکستان میں چل رہا ہے. آپ کے الیکشن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ جاتے ہیں ووٹ ڈالنے, خرچہ بھی وہ پیسے بھی بنا لیتے ہیں, الیکشن کے نتائج اپنی مرضی کے آتے ہیں. اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ جان بوجھ کر جو آپ کے سیاستدان ہیں یہ چیزیں جو ہے غائب کر دیتے ہیں مارکیٹ سے. کبھی چینی غائب کر دی, کبھی آٹا غائب کر دیا, کبھی بجلی بند کر دی, کوئی گیس بند کر دی, تاکہ آپ اس جہنم سے باہر نہ نکلیں اور یہ جو پکنک منا رہے ہیں اس طرف ان کی نظر نہ جائے. یہاں پہ انگلینڈ میں جو وزیر اعظم ہے ان کے متعلق یہ پتہ چلا ہے کہ کچھ جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ ان سے خوش نہیں ہیں اور استعفے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. پارٹی کے لوگ خوش نہیں ہیں, ہمارے تو عوام بھی خوش نہ ہو پھر بھی کوئی استعفیٰ نہیں دیتا. یہ تجاوزات آج کا گرا رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ جناب دکانداری ہے. یہ پہلے ان سے پیسے لیتے ہیں, پھر وہ بنواتے ہیں, پھر ان سے کچھ نہ کچھ وصول کرتے رہتے ہیں, پھر وہ ریٹائر ہو جاتا, دوسرے آ جاتے ہیں, ان سے بتا شتا لیتے ہیں, اور وہ پھر اب کیونکہ سوچا یہ کہ چلو جی اور کچھ نہیں تو عوام کو اس طرح لگا دو تاکہ یہ اس عذاب میں مبتلا ہو جائے. آپ اندازہ لگائیں کہ ہر وہ عذاب اس قوم پہ آیا ہوا ہے جس کا میرا خیال ہے کہ اس قوم نے بھی نہیں سوچا ہوگا. فوجی عدالتیں ہیں, سپریم کورٹ کہہ رہا ہے جی ایک کرنل یا جنرل کس طرح فیصلہ سنا سکتا ہے, وہ کہتے سنا سکتا ہے, تیری کیا ضرورت ہے, یہ ہمارا وطن ہے, ہم جس کو مرضی چاہے ہم وقت کے حساب سے اس کی چھترول کر دیتے ہیں, اب کوئی فرق نہیں پڑتا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے وہ الفاظ کے یہ جتنے حرام خور ہیں یہ اکٹھے ہو جائیں گے, اور ایک بھی باہر نہیں رہا اکٹھا ہو گیا, تمام گندگی کے ڈھیر وہاں پہ اکٹھے ہو گئے. جو عمران خان کے ساتھ گندگی کے ڈھیر تھے وہ بھی ان کے ساتھ مل کے اکٹھے ہو گئے, اور پیروں فقیروں کو اپنی عورتیں یہ پیش کرتے ہیں, ان کو لڑکیاں پیش کرتے ہیں. بے شمار ایسے پیر فقیر پکڑے جاتے ہیں جو کہتے ہیں پتہ ہی نہیں ہم نے کتنے بچے پیدا کر دیے, ان کو پتہ ہی نہیں, ان کے علم میں خود بھی نہیں کتنی لڑکیاں ان کے پاس آئی, کتنی عورتیں آئی. اندازہ لگا سکتے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ کے حضور اگر ان کو کوئی نہ 5 دفعہ نماز سجدہ کر لے موت پڑ جائے گی ان کو. اور جن کو یہ جا کے دیتے ہیں اپنی بچیاں اور عورتیں, وہ بڑے خوش ہیں, ان کی پکنک چل رہی. پوری مافیا ہے, جس طرح جرنیلوں نے ایک مافیا سسٹم قائم کیا, سیاستدانوں نے کیا, ڈاکٹروں نے کیا, وکیلوں نے کیا, ذلیلوں نے کیا, اور یہ پیروں نے بھی کیا ہوا. اور ان کے کرندے ہوتے ہیں جو مارکیٹنگ کرتے, اشتہار چھپوائے جاتے ہیں, کبھی کوئی شوف کبھی کوئی پتہ نہیں کیا کیا بلائے ادھر پھر. میں اپنا تھوڑا سا تھا, پوری زندگی الحمدللہ گزر گئی ہے. کبھی نہ کسی پیر کو کہا دعا کرو, نہ کسی فقیر کو کہا, نہ کسی کو کہا کہ یار یہ کرو وہ کرو. بندہ اپنے آپ کو ٹھیک رکھے, زندگی گزارتا ہے. باقی تکلیفیں بھی زندگی میں آتی ہیں, سارا کوئی زندگی کا حصہ ہوتا ہے, یہ کس کی زندگی میں نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ پیروں فقیروں سے آپ کو کیا ملے گا؟ بیڑا گرک کر کے رکھ دیا اس قوم کا. آپ نے کسی کام کی نہیں یہ قوم رہی. میں نے پچھلے دنوں بتایا تھا یہ انگلینڈ میں بھی اسی طرح کے 2 نمبر پیر فقیر آ جاتے ہیں, ان کی بھی دیہڑی شڑی لگ جاتی ہے, پاؤنڈ ملتے ہیں, یورو ملتے ہیں. تو اس جہالت سے آپ باہر نہیں نکل سکتے. اس قوم کے اوپر ابھی بہت بڑے بڑے عذاب آنے والے ہیں. ان کا ایسا کچومبر نکلنا کہ آپ یاد رکھیں گے. شرک خدا کو منظور ہی نہیں. آپ جب شرک کرتے ہیں تو پھر آپ کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ پاکستان شاد باغ نعروں میں اور وہ گیت گانے یہ پتر ہٹاتے نہیں بکتے. واقعی نہیں بکتے. ایسے نکمے لوگ کہاں بکتے ہیں دکانوں پہ؟ کوئی خریدتا ہے ان کو؟ نہیں, کون خریدتا ہے ان کو؟ وہ نور جہاں نے کہا کچھ تھا, آپ الٹے پاسے لے گئے. وہ غدارے
وطن غدار پاکستان، ملک برباد، ہر چیز برباد، عدل کا سسٹم کا بیڑا غرق کر دیا وہ جج فضول میں وہاں پہ بیٹھے۔ تو یہ ویڈیو دیکھیے اور پھر غور کریں۔